غفاریوں قدوسیوں جبروں یہ چار عناصر ہو تو بنتا ہے مسلمان. یہ چار جتنا رب دیاں کسے اکٹھیاں ہو جان پھر وہ مسلمان. میرا سوال ہے کہ اللہ کے 18,000 مخلوقات کے انسان ہونے کے ناطے وہ پہلے ہی ہو گئے پھر وہ چار رب دیاں صفتاں بھی مل گئی پھر وہ بن گیا مسلمان. اچھا ایمان دوستو کہ مسلمانوں میں پھر جیڑا رب کا ولی ہو غوثِ جلی ہو گئے مہرِ علی ہو گئے حضر ولی ہو گئے کوئی ولی ہو گئے رب کا دوست ہو گئے خود ہی شام کا کون ہوتا رہا ہے ستاریو غفاریو قدوسی ہو جب چار قسمان داریاں بندے جو ہوں یہ چار عناصر ہوں تو بنتا ہے اللہ اکبر. اور علامہ اقبال نے اپنے جان کے چند کو اقبال کہتا ہے پہلیاں چار قسمان کٹھیاں کریے تو مسلمان بنتا ہے. اے مسلمان تو اپنی شان سمجھی نہیں یہ راہ کسی کو نہیں معلوم کہ روم یہ راہ کسی کو نہیں معلوم کہ روم پائی نظر آتا ہے حقیقت میں ہے پورا اللہ. اور
जिहड़ा किसी काफिर नूं कतल कर देवे इस नीयत ते कि इह दुश्मन इस्लाम ए इह काफिर ए इह अल्लाह रसूल दा मुजरिम ए जिहाद पिया करदा लड़ाई पिया करदा उहने उस नूं मार दित्ता उहनूं मारन वाला भी जन्नत कलमा पढ़ावे तां भी जन्नत जे काफिर नूं मार देवे ते तां भी जन्नत कोई खान साहब बात सुन रहे सन उन्हें आख्या मैं बहुत बड़ा गुनाहगार हूं ये जन्नत तो बड़ी आसान है बाहर निकलिया के हिंदू पे आता उन्हें छुरा काट लिया कड़वा हिंदू आकर कोई जबरदस्ती है सबके भाई मैं क्यों जाना है जब बहुत गुनाहगार हूं बहुत गुनाह किए और जन्नत का सौदा पड़ा सकता है कलमा पढ़ लो मैंने जन्नत जा नहीं पढ़ोगे मैं तुझे मारूंगा मैंने तुझे जन्नत जा अब तुम्हारी मर्जी है तुम जिंदा रहते हो या मरना चाहते हो मैंने जन्नत जाना मुझे तुमसे गर्ज नहीं है कलमा पढ़ लो बेहतर जिंदगी बचा लो और मैं जन्नत चला जाऊ हिंदू बड़े चलाक होते हैं उस आखिया भी ये जबरदस्ती ने कलमे को कलमे होते हैं कलमा के दिल में निकले थे कलमा होता है एक जगह पता मेरे पुत्र लग गया पठान साखिया पठान साहब मुझे मारो नहीं चलो मुझे कलमा काम कर गया वो मुख्य पढ़ते मुझे नहीं आता खुद पढ़ो एक मुसलमान कलमा नहीं आता मुसलमान नमाज नहीं आती खुद मुसलमान ये मुसलमान नहीं मुसलमान की पेशानी देता इकबाल कहना रह गई रस्म अवाम है बिलाली न रही दुश्मन पिसर में छोड़ा
دیتی درد دیتی آگے فرماندے نے پرائے مار کو ہم نہ سمجھے حرام کو ہم حلال سمجھے پرائے مار کو ہم نہ سمجھے حرام کو ہم حلال سمجھے کرے گناہ پھر کمال سمجھے بتاؤ دنیا میں کیا جیب کٹ کے خوش ہوتا ہے بندہ میں جیب کٹ لئیے اگلے کو پتا نہیں لگا دیتا میرا کمال ہے میں ان کو لوٹ لیا ہے ان پتا ہی نہیں ہویا یہ کمال پہ سمجھا گنا برا ہی کر کے کمال پرائے مال اپنا سمجھ کے ہمیں ہر پرائے مال کو اپنا سمجھے حرام کو ہم حلال سمجھے کرے گناہ پھر کمال سمجھے بتاؤ دنیا میں کیا رہا اور ہاتھ کر دیتی فرمانے میں کھڑے ہیں سب میں سب ہاتھ پڑھتے خیال میں ہے سب اپنے اپنے نماز ہو رہی ہے جماعت ہو رہی ہے ہر مقتدی اپنی سوچ میں دکاندار نماز کے حساب کیا کرتا ہے کتنا سودا بکیا ہے کتنا بکیا ہے خطیب صاحب مسلے پہ کھلو کے آپ کو سوچتے ہیں تنخواہ تھوڑی دن دینے کو بڑھا دیں گے کم بن جائے کھڑے ہیں سب میں سب ہاتھ باندھے خیال میں ہے سب اپنے اپنے امام مسجد سے کوئی پوچھے نماز کس کی پڑھا ساڈا ظاہر کچھ ہو گیا بد کچھ ہو گیا اسی خالی نام دے مسلمان رہ گئے ہاں اس واسطے پوری دنیا ذلیل ہو گیا کاش اسی کام دے مسلمان اللہ اقبال اللہ رحمت نے بڑے فرق دکھائے اقبال کہتا ہے وہ حضور دے صحابہ بھی مسلمان تھے اسی بھی مسلمان پر سارے دیونا بھی زمین و آسمان دا فرق ہے اقبال کہنا بول مزر سے زمانے میں مسلمان ہو کر وہ مزر سے زمانے میں مسلمان ہو کر آج ہم خار ہوئے تاریخ پورا ہو کر آسان قرآن پر پشت کر قرآن پر سادہ تعلق واجبی ہے اسلام کا تو صرف نام استعمال کرتے کون ہے میں مسلمان ہوں کیا مسلمانوں والے رابطے پورے کیتے ہیں نہیں اسلام کا نام استعمال کر رہے ہیں مسلمان ہیں اسلام والے ہیں قرآن رسمی طور پر پڑھایا جا رہا ہے میں ختم نہ کرایا والے والے کہیں گے کیسا حکومت کرام بیٹا ہے انہیں بات کا ختم ہی نہیں کرایا اوتھے بھی نیت کچھ ہو انما الاعمال بالنیات اعمال کا دار و مدار نیت سے اگر تیری نیت بہتر ہے تو یقینا اللہ اس کا اجر حضرات محترم نبی کریم فرماتے ہیں پکے سچے خدا دے بندے اللہ کے دربار جھک جاؤ کیونکہ رب رحمان اور رحیم ہے رب کا فرمان والا ہے چکن والے سلام کو پسند کرتا ہے رون والی اکھان بڑی چنگی لگتی خدا کی قسم اٹھا کے کہنا اتنا کریم مار کے اسی بڑے تو بڑا گناہ کر کے نہ کدے آنسو بہا کے آخیے نہ ربا معاف کر دے غلطی ہو گئی ہے اللہ فرمانا جا ہو بدیا تیرا کام سی معافی منگنا تینوں یہ پتا ہے میں ہی معاف کرنا جا تو اپنے رب کے جھک جا اپنے رب کے رحمتوں کو آواز دے اپنے غضب کو آواز اسی گناہ دے دل دل کتنے پھس چکے ہیں اسی تے ہن پکار پکار کے اللہ کا عذاب قسم پیدا کرنے والے دی قرآن پڑھ کے دیکھو اسی بچے ہوئے تے صرف کملی والے دی وجہ تو بچے ہوئے
अल्लाह या अल्लाह फिर काफिर क्यों
आसमाना तो पत्थर बरसा नहीं दर्दनाक अजाब काफिरों की इस बद्दुआ को सुन अल्लाह ने फरमाया जदीद कर दी जा इन्हें बेईमानों ने नकी कर जमीन जा बिजार तेरा पैसा जा मेरे जमीन जा मेरे महबूब मैं अल्लाह तुझे शहन दी मैं वही रबा जिन्हें कौम ने सैलाब भेज के तबाह कर दीतियां पत्थर दिया बाजा कीतियां खून का अजाब दिता जुआ का अजाब दिता जमीन को चुक के आसमान के करीब जाके उल्टा दिता गया मैं सारिया ताकत वाला रब हाँ ये तेन पत्थर भी मार दे बकवास भी करते हैं हूँ एडे दलेर हो गए ने मेरे को अजाब भी मंगते ने मैं अजाब दे सकना पर हूँ नहीं दे तो कुरान पढ़ के देखो तो पता लगे मुस्तफा की शान मेरे हबीब मौत पे आने लगा हो गई हो जब तहम महान तकदीर कबली वालिया और मैं शगला नहीं बदलागा कबली वालिया और मैं अजाब नहीं दियागा इस वक्त देख के तू लिखे हजूर हाजिर भी ने
بولو نبی کریم. حاضر کا معنی موجود ہونا، ناظر کا معنی دیکھنا. قرآن پاک کا کیا مطلب فرماتا ہے، فسیر اللہ عملکم ورسولہ، اللہ بھی تمہارے عمل پیا دیکھتا ہے تے اللہ دا رسول بھی پیا دیکھتا ہے. اللہ کا رسول بھی دیکھتا ہے. میرے بولتے کہنے لگا نہیں نہیں، افاسا یا اللہ افاسا کے سین دس دیئے کہ ان قریب اللہ کو اڈے عمل دیکھے گا. الہی مانا نہیں کہ دیکھتا کیا ہے، میں کیا اے دس انہیں نہیں دیکھتا کہ ان قریب دیکھے گا کہ اللہ ہو ساڑے عمل نہیں دیکھتا. پہلا پاک کہنے لگا دیکھتا ہے، میں کیا اللہ نے ایک لفظ ہونا واسطے استعمال کیتا ہے، اپنے واسطے بھی تے رسول واسطے بھی. اللہ نے وہ بھی دیکھتا پیا تے قبری والا بھی وہ دیکھتا. سبحان اللہ، فسا یرد اللہ عملہ ورسولہ، اللہ بھی تھوڑے عمل دیکھتا ہے، اللہ کا رسول. نبی کریم دے دیکھن تو قربان ہے. حضور نماز کا ہے سن مسجد نبی پڑھی ہو سی، نبی کریم کی نماز کو فارغ ہونا کہ پچھلی سب بچ کھلون والے بندے نبی کریم نے فرمایا تو رکوع سجود ٹھیک نہیں. حضور نے فرمایا میں جی اگے ویکھنا میں پیچھے بھی ویکھنا، میں تے تواڈے خشوع بھی ویکھنا تواڈے خضوع بھی ویکھنا. خشوع تے خضوع دا تعلق ہوندا ہے دل دی تابعداری نال، دل بھی نرمی نال. حضور نے فرمایا میں خالی تھوڑے چہرے نہیں دیکھتا، میں تے تھوڑے دلاں دے راز جان دے راز سوں اللہ بھی سب دے عمل دیکھتا ہے تے نبی کریم بھی سب دے. میں دور نکلایا عرض کر رہا سا نبی کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ تو ورنہ ساڈے گناہ ہو. سیدنا یونس علیہ السلام آپ کی قوم نے بڑی نافرمانی کی، پیغمبر نے بڑا قوم کو ڈرایا دھمکایا اللہ والا بنایا مگر قوم بگڑی ہوئی تھی، موڑ موڑ کے پیغمبر نے نافرمانی کی. یونس علیہ السلام کی اکھاں میں آنسو آ گئے، تن پہ کے نہ پیغمبر نے احساس کو یاد ہے قوم ہدایت نہیں پا رہی، میری نافرمانی کر رہی ہے، نہ تینو منتی ہے نہ مینو منتی ہے، مولا اس قوم کو تباہ کر. اللہ اسی قرآن پاک پڑھ کے دیکھو، حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال پر لکھے، کتنی دنیں بھی 950 سدیاں حضرت نوح علیہ السلام کی تبلیغ کی عمر ہے، ویسے آپ کی عمر زیادہ ہے. صرف جی آپ نے قوم کو دن رات کی تبلیغ دیتی ہے نا، وہ پیریڈ 950 سدی، 950 سال تبلیغ کرنے کے باوجود کل 72 یا 82 یا 91 آدمی آپ کی عمر. 950 سال محنت 72 یا 82 یا 91 بندے اتنے ویسا ملتی ہیں آپ کے ہی مان لیا. قوم نے بڑا دل دکھایا، نوح علیہ السلام بار بار بلا کے کہنے لگا رب کو بدلو، توبہ کرو، رب دے بندے بن جاؤ، جس پیدا کیتے ہو دے اگے جھک جاؤ. مگر قوم اتنی بگڑی ہوئی سی کہ قوم نے الٹا پیغمبر تے بکواس کیتا. قرآن کہتا ہے قوم نے آگیا انہا را کفی تلہا فرمایا لئی سبھی دلا
رسول من رب العالمين. میری قوم میں گمراہ نہیں, میں رب العالمین کا رسول ہوں. میں نے جہنم پیدا کرنے والے پالن والے رسول بنا کے, مگر ایک وقت آیا پیغمبر تنگ پی گئے. ساڑھے نو صدیاں گزر گئی, پیغمبر جلال آ گیا. پیغمبر نے ہاتھ اٹھا کے انہوں کے خلاف ایک بدوا قرآن کہہ رہا پیغمبر شمال جنوب پانی پھیل گیا. نوح علیہ السلام کا اپنا بیٹا سی کنا. نوح علیہ السلام نے آخیا ہوئے کنا اور رب کا عذاب ہونے والا ہے, پانی آئے گا کہ وہی بچے گا جا میرے بیڑے سے بیٹھے گا, تو میرا پتر ہے میرے بیڑے سے چڑھا. تو کنا ہس کے کہہ دے گا بابا یہ ریت سے بیڑا چلانے بیڑا تو پانی کا جو گیا ہے قدرت ہو گئی ہے بیڑا پیا بنا پانی کا نشان پہلے ریت سے چلائے گا. فرمایا جب پانی آئے گا تو فرشتوں کی خبر نہیں ہوگی. پانی آئے گا تو فرشتوں کی خبر نہیں ہوگی. آپ نے فرمایا دیکھ لیا کوئی بچے کا جو بیڑے سے بیٹھے کسان کا فرمان سی کافر تو سکی سی. کہنے لگا نبی کا بیڑا تو نبی کا وسیلہ بنتا ہے, تو میں وسیلے کا پار ہی نہیں, میں تیرے بیڑے سے نہیں بیٹھا گا, میں رب کے پہاڑ دیکھا. پہلی بات تھی کہ پانی آنے کوئی نہیں, سیلاب کو نہیں آنا, تو جی آ بھی گیا نا میں بیڑے سے نہیں بیٹھا گا, میں رب کے پہاڑ سے چڑھا. تو جب پانی آ گیا تو دور وچوں پانی نکلیا, پھر اس تو بارش شروع ہو گئی, روئے زمین سے پانی پانی. جو علیہ السلام کا بیڑا مقصد جا رہا سی پانی کہ نام دوڑیا پہاڑ, قدرت کی آواز آئی عزرائیل پانی لے کے پیچھے پیچھے جا. نو نو نیڑے پانی پہاڑ سے چڑھے. اللہ میں کیا سونے رب یہ پاوے نبی کی کشتی کا سہارا چھوڑیا ہے, پر تیرے پہاڑ کا وسیلہ تو بن گیا نا, تینو پیا منتا تیرے پہاڑ سے چڑھے ہوں سے بچا لے. قدرت کی آواز ہی میرے دربار کا کارو نے وے میں وہی پسند آتا ہے جہاں یار کا بن گیا. کائنات بچے آ جا پیغمبر کے بیڑے سے
पर एक होंगे रब का कानून, एक रब की कुदरत। नूह अलैहिस्सलाम मनन वाली दीवानी एक औरत है, जंगल रहती है अपनी कुली कखा की कुली अल्लाह के नबी नाल बड़ा प्यार करती है। नूह अलैहिस्सलाम ने एक दिन फरमाया बीवी अनकरीब खुदा का अज़ाब आएगा, दुनिया में पानी पानी हो जाएगा, तो सारी दुनिया मुशरिक मुमल्लक तहरक हो जाएगी, तो ही बचेगा जो मेरे बेड़े से बैठे। तो बुढ़ी लोग के कहने लगी यार कि अल्लाह जो अज़ाब आने लगे तो मैं दस दे भी मैं अपने बेड़े से बैठा था। पर जो अज़ाब का वक्त करीब आया नूह अलैहिस्सलाम एक बात अज़ाब आया, पांच महीने तो बाद नूह अलैहिस्सलाम का बेड़ा जाके दूसरी पहाड़ में लगा, रब ने जमीन नुकिया के पानी में खींच लिया, पानी उतर गया। नूह अलैहिस्सलाम बेड़े तो बाहर निकले, कुछ वक्त गुजरिया उस जंगल को गुजरे जिथे वह बुढ़ी माई रहती। नूह अलैहिस्सलाम ने देखा उस माई की कुली उसे तरह गुजरती है, बड़े बड़े मोहल्लात खत्म हो गए, शहर में शहर गर्क हो गए, नामों में शान मिट गया, पर बुली देखी थी आपको ख्याल आया अल्लाह मैनू तो याद ही नहीं उस गरीब को छोड़ मैं वादा किया उस बुढ़ी ना की बढ़िया होगा, तो आप बुढ़ी वाल चल पे तो बुली के अंदर पहुंचे तो वेख्या माई चरखा भी कटे आपको ये बात पसंद आ गई।
ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਕੜਾਂ ਦੀ ਸੱਚਾਈ ਦਾ ਸਬਾ ਇਹਨਾਂ ਮੋੜ ਮੋੜ ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਅੱਲਾਹ ਆਪਣੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਾਪਸ ਜਾ ਰਿਹਾ ਯਾਰ ਜੋ ਹੋਣਾ ਸੀ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਦੱਸ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਕਰ ਯਾਰ ਦਾ ਹੁਕਮ ਫਲਾਂ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜਾ ਘੁਮਿਆਰ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਬਰਤਨ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੈ ਜਦੋਂ ਬਰਤਨ ਬਣਾ ਚੁੱਕੇ ਨਾ ਉਸ ਘੁਮਿਆਰ ਨੂੰ ਆਖੀ ਪਰ ਇਸ ਬਰਤਨ ਨੂੰ ਤੋੜ ਯਾਰ ਲਗਾ ਦੀ ਕੋਈ ਜਾਂਦਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾ ਗਏ ਬਾਹਰ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਚਾਰਪਾਈ ਵਿਛਾਈ ਉੱਤੇ ਚਾਦਰ ਵਿਛਾਈ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਬੀ ਆ ਗਏ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖੋ ਆਪ ਬੈਠ ਗਏ ਜਦੋਂ ਉਹ ਬਰਤਨ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ ਚੁੱਕਾ ਉਹ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਪਰ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕੰਮ ਹੈ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜੀ ਹੁਕਮ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਰਤਨ ਬਣਾਏ ਤੋੜ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਹੋ ਪੈਗੰਬਰ ਹੋ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਇਤਰਾਮ ਹੈ ਮੈਂ ਮੂੰਹ ਪਰਾਂ ਕਰ ਲੈਣਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬਰਤਨ ਤੋੜਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਮਹਿਮਾਨ ਸਮਝ ਕੇ ਨਬੀ ਸਬੂਤ ਦੀ ਚੁੱਕਦਾ ਮੈਂ ਹਜ਼ਰਤ ਬੜੀ ਦੂਰ ਤੋਂ ਮਿੱਟੀ ਲਿਆਂਦੀ ਇਸ ਮਿੱਟੀ 'ਤੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਇਹਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਕਈ ਦਿਨ ਕਈ ਰਾਤਾਂ ਸੀਆਂ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਮੈਂ ਇਹ ਪਿਆਰਾ ਬਣਾ ਆਪਣੇ ਹੱਥੋਂ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਤੋੜਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ ਯਾਰ ਨਾਲ ਬੜਾ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਤੋੜਦਾ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਯੂਨਸ ਬਸ ਇਹ ਮਸਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਸੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਪਿਆਰਾ ਨਹੀਂ ਤੋੜਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਖਲੂਕ ਮੇਰੀ ਮਖਲੂਕ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਚੁੱਪ ਕਰਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਕਰਮ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਅੱਛਾ ਉਹਨਾਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗੀ ਮੈਂ ਮਾਫ ਕਰ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹਤਰਮ ਕਿਆਮਤ ਕਰੀਬ ਆਪ ਸਾਥੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਮੋੜ ਤੇ ਸਾਡੀ ਮੌਤ ਆ ਜਾਏ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆ ਜਾਏ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਦਰਬਾਰ ਚੁੱਕ ਜਾਓ ਨੇਕ ਹੋ ਜਾਓ ਏਕ ਹੋ ਜਾਓ ਮਸਜਿਦਾਂ ਆਬਾਦ ਕਰੋ ਆਪਣੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਤੇ ਸਹੀਦਿਆਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਬਣਾਓ ਕਦੇ ਇੱਕ ਕੰਮ ਹਜ਼ੂਰ ਤੇਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਪੇ ਬਣਾ ਤੋ ਗਿਆ ਕੋਈ ਐਸਾ ਸਜਦਾ ਕਰਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਪੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਆਪਣੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਫਰਮਾਨਦਾਰ ਆਪਣੇ ਰਸੂਲullah ਦਾ ਵਫਾਦਾਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵਖਾਰ ਹੈ ਕੱਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਵੇਰ 9 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ੇ ਦੋਹਰ ਤੱਕ ਪਿੰਡ ਰਾਂਝਾ اور پرسوں اعتبار صبح 9 تو لے کے نماز ظہر تک حسن ابدار جی روڈ سے سادات کر رہی جامع سید قرآن سالانہ محفل میلاد جلسہ فضیلت اور اس سے حضرت علامہ صاحب کا قاری جو فیض صاحب اس سے میں بھی حضرت علامہ قاری صاحب کا فیض صاحب اور خطیب اسلام حضرت مولانا قاری محمد افضال صاحب فیض آباد کو لاہور کو لگا تشریف لے آ رہے تھے برطانیہ کو آ رہے تھے بہت بڑا اجتماع ہوئے گا بہت بڑا پروگرام ہوگا تمام احباب کو اپنا اقدار کی تھی لوگ نے دو قوموں کے بالکل درمیان عظیم شان کے لیے عظیم شان ہے اللہ کی بات کرنے کی ضرورت ہے آپ لوگ صاحب گرامی 12 اپریل کو منگل بار نماز مغرب جامعہ فیضان رضا ایجنسی والی گرجر رام الفتی فیصلے میلاد تقریب ہو رہی ہے جہد اندر حضرت علامہ مفتی عبد الحمید چشتی خان صاحب ماشاء اللہ غالبا علامہ مفتی کی سرزمین سے پہلی بار